सूरतुल इनाम आयत नंबर 91। वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही इज़ क़ालू मा अंज़लल्लाहु अला बशरिम मिन शै'। और उन्होंने अल्लाह की कदर नहीं की जो उसकी कदर का हक था, जब उन्होंने कहा कि अल्लाह ने किसी बशर पर कोई चीज़ क्यों नहीं उतारी। कुल मन अंज़लल किताब अल्लज़ी जाअ बिही मूसा नूरन व हुदल लिन्नासि तजअलूनहु क़रातीस तुब्दूनहा व तुख़्फ़ून कसीरा। कह दीजिए वो किताब किसने उतारी जो मूसा लेकर आया, जो लोगों के लिए रोशनी और हिदायत थी। तुम उसे चंद वर्क बनाते हो जिन्हें जाहिर करते हो और बहुत से को छुपा लेते हो। वअल्लिमतुम मा लम तअलमू अंतुम वला आबाउकुम, और जो ना तुमने जाना और ना तुम्हारे बाप दादा ने जाना। कुलिल्लाह, कह दीजिए कि अल्लाह ने। सुम्मा ज़रहुम फी खौज़िहिम यलअबून, फिर उन्हें छोड़ दे अपनी फजूल बहस में खेलते रहें। ये खिताब यानी ये जो आयत है दर हकीकत ये यहूदियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बात कर रहा है। यहूदियों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी और बुग़्ज़ और अनाद की बिना पर एक ऐसी हकीकत का इनकार कर दिया जो उनके अपने यहाँ मुस्लिम थी। यानी यहाँ बात ये बताई जा रही है कि यहूदी जो थे वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाए थे। उनका इतराज़ क्या था ईमान ना लाने का? वो ये कहते थे कि आज तक सारे नबी किस में से हुए थे? हज़रत याकूब के कौन से बेटे से सारे नबियों का सिलसिला चला था? नहीं, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे। कौन कौन से? इसहाक और इस्माइल। तो सारे अंबिया का सिलसिला किस नबी से चला था? हज़रत इसहाक से। सिर्फ आखिरी नबी हज़रत इस्माइल की लड़ी से बने थे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जो यहूदी थे वो हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल में से थे। उन्होंने कहा कि आखिरी नबी हम में से क्यों नहीं नाजिल हुआ। यानी अब तक तो हज़रत याकूब थे, हज़रत यूसुफ थे, मूसा थे, हारून थे और इसी तरह बहुत से पैगंबर थे जो हज़रत इसहाक में से ही सारे आए थे। अब इसहाक की कौम ही यहूदी थी और वो कहते थे कि आखिरी नबी हम में से क्यों नहीं आया, और इसलिए वो इसका नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कर देते थे। अब यहाँ इस आयत के अंदर मजीद उनके इनकार की जो वजह बताई जा रही है वो क्या थी? वो इतराज़ करते थे कि किसी बशर पर कोई किताब नाजिल नहीं अल्लाह ने फरमाई। यानी ये जो कहते हैं कि मैं अल्लाह का नबी हूँ और मुझ पर कुरान नाजिल हुई है, तो ये इस बात के ऊपर इतराज़ करते थे। जैसे हमसे कोई बात करता है तो हम उस बात के ऊपर बातें करते हैं कि नहीं ऐसा नहीं, ऐसा क्यों है। तो वो जब उन्हें बताया गया कि ये अल्लाह के नबी हैं और ये कुरान इन पर नाजिल हुआ है, तो वो कहते हैं कि अल्लाह ने किसी बशर के ऊपर कोई किताब नाजिल नहीं की। ये उनका इतराज़ था। इस इतराज़ के अल्लाह ताला ने दो किस्म के इस आयत में जवाब दिए हैं। इतराज़ क्या है? रिपीट करें, इतराज़ क्या है? कि अल्लाह ने किसी बशर के ऊपर कोई किताब नाजिल नहीं की। ये जो अरबी के अंदर अल्फाज है ना, ये इसी चीज के हैं। इस क़ालू मा अंज़लल्लाहु अला बशरिम मिन शै', कि अल्लाह ने किसी इंसान के ऊपर, किसी बशर के ऊपर कोई किताब नाजिल नहीं की। तो इस इतराज़ के अल्लाह ताला ने दो जवाब दिए। पहला जवाब अल्लाह ताला ने क्या दिया? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पहला जवाब देते हुए फरमाते हैं कि इन्हें अल्लाह की पूरी मार्फत कहते हैं पहचान को, यानी इन यहूदियों को अल्लाह के बारे में पूरी पहचान ही नहीं है। इसलिए तो कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने किसी किताब को किसी पैगंबर पर नाजिल ही नहीं किया, किसी इंसान पर। अगर इन्हें अल्लाह की पहचान होती तो ये बता सकते थे कि नहीं, पहले अंबिया पर भी किताबें नाजिल होती रही और पहले अंबिया भी इंसान ही थे, कोई फरिश्ता नहीं थे। तो यहाँ अल्लाह ने सबसे पहली बात का जवाब देते हुए कहा कि इन्हें अल्लाह की पहचान ही नहीं है। जब किसी की पहचान ना हो तो उसकी कदर भी नहीं की जाती। इसी तरह आज हम सबको भी अल्लाह की पहचान नहीं है। अगर यहीं पर आपके घर का सबसे कोई बड़ा सरबराह जो सख्त भी हो आ जाए, आप कैसे हो जाएंगे? एटीट्यूड आपके कैसे हो जाएंगे? आप अपने आप को बिल्कुल ऐसे बना लेंगे कि जैसे उनके सामने आप एक मुजस्मा है। आप कोई ऐसी हरकत नहीं करेंगे जो उनको पसंद ना आए। अगर अल्लाह की पहचान होती हमें तो हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पहचान करते हुए उसकी कदर भी करते। उसकी कदर कर रहे हैं ना। जो घर के अंदर बंदा आया है, वो चचा है, मामू है, दादा है, खाला है,
खालू है, कोई भी ऐसा बंदा है जो घर के अंदर हमारे आता है तो हमारी सिटी गुम हो जाती है और हम उसके सामने ऐसे हो जाते हैं जैसे हम जैसा अच्छा इंसान कोई है ही नहीं। हम क्या कर रहे होते हैं, उसकी कदर कर रहे होते हैं कि उसके सामने ऐसा नहीं होना, ऐसा बिहेव नहीं करना। तो अल्लाह कह रहा है कि तुमने मेरी कदर ही नहीं की जिस तरह की कदर करने का तुम्हें हक था, और उसकी वजह क्या है कि तुम अल्लाह को पहचानते ही नहीं हो। अल्लाह की पहचान होती तो तुम उसकी कदर भी बहुत अच्छे से करते। अब आप बताएं यहाँ किसकी किताब हम पढ़ रहे हैं? अल्लाह की किताब पढ़ रहे हैं। और इस महफिल के ऊपर कौन साया करके खड़ा हुआ है? फरिश्ते अपने परों का साया करके खड़े हुए। फिर हम देखें कि हमारे इस महफिल में दिल क्यों नहीं लगता, क्योंकि हमें अल्लाह की पहचान नहीं। अल्लाह की पहचान होती तो हमें पता होता ये महफिल किसकी महफिल है? अल्लाह की महफिल है। अल्लाह की महफिल में हमें बैठने के आदाब क्या होने चाहिए? अल्लाह की महफिल को छोड़ने के नुकसानात क्या हुए? हमें अल्लाह की पहचान ही नहीं है। इसलिए अल्लाह ने यहूदियों से भी कहा कि तुमने अल्लाह की पहचान ही नहीं, जो तुम ये बात कर रहे हो और तुमने तो क्यों ना तू अल्लाह खुद लोगों से कलाम करता है, ना ही उसने लोगों से कलाम के लिए फरिश्तों को भेजा है। हाँ, फरिश्तों की सिर्फ इतनी ड्यूटी है कि फरिश्ते अंबिया से आकर कलाम करते थे। अल्लाह ने भी एक दो लोगों से कलाम किया, ज्यादा लोगों से कलाम नहीं किया, ठीक है ना। आप सब मेराज पर गए तो अल्लाह ने कलाम किया, मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पे बुलाया तो अल्लाह ने कलाम किया। हर नबी से अल्लाह ने भी कलाम नहीं किया। फरिश्तों ने, अलबत्ता फरिश्ता भी कौन सा? हजरत जिब्राइल, वो फरिश्ता हैं जिन्होंने हर नबी से कलाम किया है। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि फरिश्ते भी इंसानों से कलाम नहीं करते और अल्लाह भी इंसान से कलाम नहीं करता। और फिर दूसरी बात अल्लाह ताला ने फरमाई कि अगर तुम ये तस्लीम करते हो कि मूसा भी बशर थे। मूसा अलैहिस्सलाम कौन थे? यहूदियों के नबी थे। अब यहूदियों के नबी होते हुए अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर तुम ये कहते हो कि मूसा अलैहिस्सलाम भी बशर थे, आदम की औलाद से थे, उनके माँ बाप भी मौजूद थे, तो उन पर जो किताब उतारी गई थी उस किताब में जो हिदायत की और इल्म की बातें थी, क्या अल्लाह के अलावा कोई ऐसी बातें उन्हें बता सकता है? तो वो कलाम भी किसने नाजिल किया था? अल्लाह ताला ने। किस पे नाजिल किया था? बशर पे ही तो नाजिल किया था। तो तुम्हारा ये इतराज तो बनता ही नहीं है। तुम जो इतराज करो कि नबी बशर हैं तो उन पर किताब क्यों नाजिल हो गई? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मूसा भी बशर थे और उन पर भी किताब उतारी गई थी। तो यहीं अल्लाह ताला ने ये जवाब दे दिया कि कह दीजिए कि किसने मूसा पर किताब उतारी, जो रोशनी भी थी, हिदायत का बाइस भी थी। तुम उसे चंद वर्क बनाते हो जिन्हें जाहिर करते हो और बहुत से वर्कों को क्या करते थे? छुपा लेते थे। यानी तौरात में से कुछ बातों पर अमल करते थे और कुछ बातों को वो छुपा लेते कि हमारी किताब में तो है ही नहीं। ये अक्सर उनकी आदत थी कि कभी भी कोई मामला होता तो कहते हमारी तौरात में ये मामला नहीं है, जबकि उनकी तौरात में वो हुक्म मौजूद होता था। तो यहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने मजीद बात करते हुए कहा कि तुम्हें वो इल्म दिया गया जो ना तुमने जाना और ना तुम्हारे बाप दादा ने। यानी हमें जो कुरान का इल्म दिया गया है या किताबें अल्लाह ताला ने जो उतारी हैं, जो अल्लाह ने अपनी पहचान करवाई है, ना हमने उस पहचान को पहचानने की कोशिश की, ना ही हमारे आबा और अजदाद ने उसको पहचानने की कोशिश की थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह कह रहे हैं, आप कह दीजिए कि अल्लाह ने फिर इन्हें छोड़ दिया, ये अपनी फजूल बहस में ऐसे ही खेलते रहेंगे। यानी अल्लाह ने इन्हें हिदायत नहीं दी, अल्लाह ने इन्हें ऐसे ही छोड़ दिया जिसमें ये फजूल बहस में खेलते रहेंगे। इससे मुराद क्या है? ऐसी हर वक्त बातें करते रहेंगे और ऐसे बातें करते करते इस दुनिया से चले जाएंगे, इन्हें हिदायत नसीब नहीं होगी। वहाज़ा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुम मुसद्दिकुल लज़ी बैन यदैहि। अब तौरात का जिक्र करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक का जिक्र किया इस आयत के अंदर। ये किताब है, वहाज़ा किताबुन, ये एक किताब है, अंज़लनाहु, इसे नाजिल किया है अल्लाह ताला ने। किस पर नाजिल किया है? इंसानों पर ही नाजिल किया है। और ये किताब क्या है? मुबारकुन, बरकत वाली किताब है। जो भी इस कुरान को शौक से पढ़ता है, दिल से पढ़ता है, दिल की गहराइयों से इसका मुताला करता है, तो अल्लाह कहता है उसकी जिंदगी में बरकत, उसके माल में बरकत, उसके वक्त में बरकत, उसकी जान सेहत में बरकत, सब चीजों में अल्लाह उसकी बरकत अता कर देता है। हम तो ये समझते हैं ना कि सिर्फ माल में बरकत है, नहीं, सेहत में बरकत क्या है
کہ آپ کبھی بیمار نہیں ہوں گے، آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں آج ہمیں یہ ہے، آج ہمیں وہ ہے، آج ہمیں وہ ہے۔ اب اللہ کہہ رہا ہے کہ جو شخص یہ کتاب صدقے دل سے پڑھتا ہے، اللہ اس کے لیے برکت کا سبب بنا دیتا ہے، اس کی صحت میں بھی، اس کے مال میں بھی، اس کی جان میں بھی، اور اس کی زندگی میں بھی، اس کے اولاد میں بھی، ہر چیز میں برکتیں نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہاں تک کہ ہم کہتے ہیں وقت بڑا تیزی سے گزرا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا، اس وقت میں بھی برکت ہو جاتی ہے کہ ہم اسی ٹائم میں کئی کام کر لیتے ہیں۔ ایک شخص 1 گھنٹہ مشین لگاتا ہے، اس کے کپڑے واش نہیں ہوتے۔ دوسرا ہے کہ اس نے بھی 1 گھنٹے کے اندر مشین لگا کے فارغ ہو گیا، اس کے وقت میں کیا ہو گئی؟ برکت اللہ نے رکھ دی۔ یہ نہیں ہے کہ وہ بڑا تیزی سے دو رہا تھا، نہیں، اللہ نے اس کے وقت میں برکت ڈال دی کہ اس کے وقت کے اندر ہی اس کام کو اللہ تعالیٰ نے سمیٹ لیا۔ آپ نے یہ واقعہ سنا ہوا ہے نا کہ 99 قتل کرنے کے بعد جب وہ نیکی کے راستے پہ چل رہا تھا تو زمین کو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا؟ جب وہ فوت ہو گیا زمین کو کیا کہا؟ سکر جا۔ تو اللہ ایسی زمین کو سکھار سکتا ہے اور زمین کو پھیلا بھی سکتا ہے، وقت کو بھی سکھیر سکتا ہے اور وقت کو کھلا بھی سکتا ہے۔ آپ 1 گھنٹے میں 2 کام کریں گی اور کوئی اور 1 گھنٹے میں 4 کام کر لے گا۔ وہ وجہ کیا ہے کہ اللہ نے اس کے وقت میں برکت رکھ دی ہے کہ وہ اس میں سے ٹائم میں آپ کو بہت سے کام کر کے دکھا دیتا ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کا ذکر کرنا، اللہ کے قرآن کو صدقے دل سے پڑھنا۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ بہت ہی برکت والی کتاب ہے، مصدق الذی بین یدیہ، اور اس کی تصدیق کرنے والی ہے جو اس سے پہلے کتابیں تھی۔ کون سی؟ تورات، انجیل اور زبور، اس کی تصدیق کرتی ہے کہ واقعتاً یہ اللہ کی طرف سے کتابیں نازل ہوئی تھی۔ وَلِتُنذِرَ، اب اس کتاب کے ساتھ تو لوگوں کو ڈرا۔ کون سے لوگوں کو ڈرانا ہے؟ ام القریٰ ومن حولہا، ام القریٰ کو ڈرا۔ ام القریٰ کہتے ہیں مکہ کی سرزمین کو، ومن حولہا، اس کے ارد گرد جتنے بھی علاقے ہیں ان کو بھی تو ڈرا، یعنی عرب علاقوں کے اندر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شام میں بھی گئے، قطر میں بھی گئے، ادھر کیا کہتے ہیں مکہ میں بھی گئے، مدینہ میں بھی گئے، اور اس کے علاوہ جہاں سے طائف میں بھی گئے، ٹھیک ہے، شام کا سفر بھی کیا، اور یہاں تک کہ فلسطین کے اندر بھی گئے۔ تو یہ سارے علاقے کیا ہیں؟ ومن حولہا، اس کے ارد گرد والے علاقے، ان میں بھی تو لوگوں کو ڈرا اس کتاب کے ذریعے کہ اللہ کے پاس جانا ہے، اللہ تمہارے سارے اعمال کا حساب و کتاب لے گا۔ تو یہاں پر ام القریٰ سے مراد مکہ کی بستی ہے، اور اسے ام القریٰ کیوں کہا گیا ہے؟ کیونکہ یہی وہ جگہ ہے جہاں پر اللہ کا گھر تعمیر کیا گیا، جس میں لوگ آ کر حج اور عمرہ کرتے ہیں۔ ام القریٰ یعنی بستیوں کی ماں۔ ماں کون سی ہوتی ہے؟ درجہ دیکھیں، گھر کے اندر 4 بچے ہیں اور ایک اس کی کیا ہے؟ ماں ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ اس کا درجہ کیا ہے؟ سب سے زیادہ ہے۔ تو بستیوں میں سب سے بڑی بستی جس کا ذکر کیا جا رہا ہے، جس کو درجہ دیا جا رہا ہے، وہ کون سی ہے؟ مکہ۔ آپ دنیا کے کسی بھی ملک میں چلے جائیں، آپ مکہ کے جیسے ملک کا مقابلہ کسی بھی ملک میں نہیں دیکھ سکتے۔ یہاں تک کہ ابراہیم نے جو ہاتھیوں کا لشکر لے کر آیا تھا، اس نے ہاتھیوں کے لشکر لانے سے پہلے اپنے ملک کے اندر خانہ کعبہ بھی تعمیر کیا، اللہ کا گھر بھی تعمیر کیا تھا، اور اس کا یہ کوشش تھی کہ میں یہاں تعمیر کر کے وہ والا گھر ڈھا دوں، اور اس گھر کو ڈھانے کے بعد، یعنی میں اپنے ملک میں اس نے بنوایا تھا، اور وہ چاہتا تھا کہ میرے ملک میں لوگ آئیں اور طواف کریں، کعبہ حج کریں۔ کیوں؟ کیونکہ جب لوگ آئیں گے تجارت بھی بڑھے گی۔ آپ دیکھ لیں مکہ میں پھل کبھی ختم نہیں ہوئے، مکہ کے اندر تجارت دیکھیں، جتنے لوگ جتنا سامان لے جائیں پھر بھی ختم ہونے کا نظر نہیں آتا۔ کیوں؟ کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی نا کہ اللہ میں تیرا پہلا گھر تعمیر کر رہا ہوں تو اس جگہ کو امن والا اور برکت والا بنا دے۔ آپ دیکھیں برکت کیسے اترتی ہے، انہوں نے کہا برکت والا بنا دے۔ کیسے؟ وہ شہر برکت والا ہے۔ اگر آپ اس قرآن کو صدقے دل سے پڑھیں گی تو آپ کے لیے بھی سب چیزوں میں برکت ہو جائے گی، تو کوئی چیز آپ کی زندگی میں ختم ہونے کا نام نہیں لے گی انشاءاللہ۔ تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ام القریٰ کا ذکر اس لیے کیا کیونکہ اللہ کا گھر وہیں پہ ہے۔ ابراہیم جب گھر ڈھانے کے لیے آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا نے کیا جواب دیا تھا؟ کسی کو پتہ ہے؟ وہ اپنا ہاتھیوں کا لشکر لے کر آیا اور یہاں تک کہ ان کے مال و اسباب چھین لیے، تو دادا عبد المطلب نے کہا کہ اے ابراہیم ہمارا سامان ہمیں واپس کر دے۔ رہا اللہ کا گھر، تو اللہ کے گھر میں آ کر اللہ سے دعا کی تھی انہوں نے کہ یا اللہ ہم عاجز بندے تیرے گھر کی حفاظت نہیں کر سکتے، تو خود اپنے گھر کی حفاظت فرما۔ انہوں نے کہا تھا، ابراہیم کو بھی یہی کہا کہ
یہ اللہ کا گھر ہے, اللہ اپنے گھر کی حفاظت خود کرے گا. اللہ نے کہا نا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, کہ میں اس قرآن کی حفاظت کرنے والا ہوں. ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی؟ ہو رہی ہے نا. جس چیز کی حفاظت اللہ کرے تو وہ کبھی بھی کچھ بھی اسے نہیں ہو سکتا. اور حفاظت میں دینے کے لیے کون سے ذکر کا اہتمام کیا جائے گا؟ آپ کسی بھی چیز کو اگر آپ حفاظت میں, اللہ کی حفاظت میں دینا چاہتے ہیں, آپ کو ہے کہ یہ میرے سے ٹوٹ جائے گی یا میرے سے ختم ہو جائے گی یا میرے سے ضائع ہو جائے گی, آپ چاہتے ہیں اس چیز کی حفاظت ہو جائے, تو آپ اس کو اللہ کی حفاظت میں دینے کے لیے کون سا ذکر کریں گے؟ کسی کے ذہن میں ہے؟ آیت الکرسی. آپ کسی بھی چیز پر آیت الکرسی پڑھ لیں گے, ایون کہ اپنے اوپر بھی آپ جب آیت الکرسی پڑھ کے نکلیں گے تو آپ کو کوئی بھی نقصان نہیں ہوگا. آپ کسی چیز کے نقصان کو بچانا چاہتے ہیں تو آپ آیت الکرسی پڑھ لیں. رات کو سوتے ہوئے اپنے گھر کو سیفٹی کرنے کے لیے آیت الکرسی پڑھ لیں. اس نے جو مال غنیمت کا سامان پڑا تھا اس نے بھی جب آیت الکرسی پڑھی تو کوئی اٹھا ہی نہیں سکا. تو یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی یہی فرما رہا ہے کہ ابراہیم کو اس نے یہ جواب دیا کہ اللہ خود اپنے گھر کی حفاظت کرے گا. تو اللہ نے اپنے گھر کی حفاظت کیسے کی؟ ابابیل, چھوٹا سا پرندہ جس کے منہ میں چھوٹا سا کنکر آتا تھا, وہ چھوٹا سا کنکر آ کر ہاتھی کو لگا. ہم کہتے ہیں نا چھوٹی سی چیز بڑے چیز کو کیا نقصان پہنچا سکتی ہے, جب اللہ چاہے تو پھر وہ ہلاک کر سکتا ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ پہلا گھر ہے. ام القریٰ اس لیے کہا گیا کہ یہاں پہلا گھر ہے, اس کے علاوہ اللہ کا گھر کہیں بھی نہیں بن سکتا. ابراہیم نے جو اپنے علاقے میں بنایا تھا, اپنے ملک میں بنایا تھا, اس کو اللہ نے ڈھا دیا, ختم کر دیا, اور اللہ کا گھر ازل سے یہیں پر ہے اور اب تک یہی رہے گا. تو یہ اس لیے اس کو یعنی کہ ام القریٰ کہا جاتا ہے کیونکہ یہ قبلہ بھی ہے اور یہاں پر اللہ کا گھر بھی ہے, اور اس کے علاوہ یہاں حج عمرہ کے لیے لوگ بھی آتے ہیں. والذین یؤمنون بالآخرۃ, اور وہ لوگ جو ایمان لائے آخرت پر, یؤمنون بہ, اور ایمان لاتے ہیں ساتھ اس کے, وہم علی صلاتہم یحافظون, اور وہ اپنی نماز کی بھی حفاظت کرتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ کن لوگوں کو ڈرانا ہے؟ جو لوگ آخرت پر یقین رکھتے ہیں وہی ڈریں گے. آپ کو اگر پتا ہو نا میں نے مرنا ہے, اور یہ بھی پتا ہے کہ ابھی مر جانا ہے, لیکن آپ اس کو حقیقت میں سنجیدہ نہیں لے رہے. اگر آپ نے سنجیدہ لے لیا نا کہ کسی وقت بھی مجھے موت آ سکتی ہے تو میں کیا کر رہی ہوں, تو آپ کیا کریں گے؟ ڈر جائیں گے. اور ڈرتے ہوئے کیا کریں گے؟ اپنی اصلاح کریں گے, اور اپنی آخرت پر یقین رکھتے ہوئے آخرت کی تیاری کریں گے. کسی بھی چیز کا یقین تب ہوتا ہے جب اس کی تیاری کی جائے. آپ کہیں کہ میں تو آخرت کو مانتی ہوں لیکن تیاری نہیں کر رہے, تو اس سے یقین نہیں کہیں گے. آپ کو پتا ہے عید آنی ہے, یقین ہے نا آنی ہے, تو آپ اس کی تیاری کرتے ہیں. موت آنی ہے, اس کی تیاری کریں. آخرت کا دن آنا ہے, اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونا ہے, اس کی تیاری کریں. اور جب اس کی تیاری کریں گے تو پھر کیا کریں گے؟ اللہ کے نبی جو ہمیں ڈرا رہے ہیں ہم اس سے ڈر جائیں گے, اور پھر ہم کیا کریں گے؟ اللہ کے نبی پر ایمان لائیں گے, کتاب پر ایمان لائیں گے, اور اپنی نمازوں کی حفاظت کریں گے. صرف پڑھیں گے نہیں, پڑھ کر بھی حفاظت کریں گے. آپ کو پتا ہے کچھ نیکی ایسی ہوتی ہیں جو انسان کرنے کے باوجود بھی اس کے ہاتھ میں کوئی نیکی نہیں رہتی. آپ نے شاید کہ بہت دفعہ یہ ایگزامپل سنی ہو کہ اگر آپ ایک چھاگل کہتے ہیں, چمڑے کا بنا ہوا ایک وہ ہوتا تھا جس میں پانی اکٹھا کر کے, پانی ڈال کر وہ لے جایا کرتے تھے. پہلے لوگ قافلے کی صورت میں چھاگل میں پانی لے کر جاتے تھے. چمڑے کا وہ بنا بستہ ٹائپ بنا ہوتا تھا, یعنی اس طرح شیپ بنی ہوتی کہ اس میں پانی سیو ہو جاتا تھا. اگر اس چھاگل کے نیچے کوئی سوراخ کر دیا جائے, اب وہ تو اپنی طرف سے مطمئن ہے کہ میں پانی سیو کر کے جا رہا ہوں, آپ کا کیا خیال ہے وہ پانی سیو ہے؟ کیوں؟ کیونکہ اس کے نیچے کیا ہو گیا؟ سوراخ ہو گیا. پانی گرتے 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 چھاگل تو خالی ہو جائے گی, اس کے لیے تو کوئی پانی نہیں بچے گا. تو سم ٹائم ہم نیکیاں کرتے ہیں, نیکیاں کرنے کے بعد ہماری اس نیکیوں کی چھاگل میں ایک سوراخ رہ جاتا ہے, اس سوراخ سے ہماری نیکیاں نکلتی چلی جاتی ہیں, یہاں تک کہ ہم خوش نصیب اپنے آپ کو جان لیتے ہیں میں نے تو رمضان کے روزے رکھے, میں نے تو یہ نیکیاں کی, لیکن اس چھاگل کے سوراخ سے وہ ساری نکل گئی, آپ کے پلے کچھ بھی نہیں رہا. تو ایسا نہ کریں, نیکی کر کے اس کی حفاظت کریں. کیسے حفاظت کریں؟ کہ اللہ رب العزت سے دعا کریں کہ یہ میں نے نیکی کیا ہے, اس کو اب ضائع نہیں کرنا, میں نے کسی کو بتائے نہیں. کوئی پوچھے آپ نے کتنے قرآن ختم کیے تھے, تو یہ میرا اور اللہ کا معاملہ ہے. کوئی پوچھے آپ نے روزے رکھے, تہجدیں کیسے پڑھی, رات کی عبادت کیسے کی, خود سے بھی آپ کسی کو نہ بتائیں. نیکی کر کے احسان نہیں جتلانا ہوتا, نیکی کر کے کیا کرنا ہوتا ہے؟ دریا میں پھینک دینا. پھر دریا میں نیکی نظر آئے گی؟
آپ دریا میں کچھ چیز پھینکیں گے نظر آئے گی؟ آپ جب نیکی کریں اپنے آپ سے بھول جائیں کہ آپ نے وہ نیکی کی ہے، بلکہ آپ مزید نیکیاں کرنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح 5 نمازیں پڑھ لیں تو اس کے اوپر احسان نہ جتلائیں کہ آج تو میں نے 5 نمازیں پڑھی ہیں، ایک کو بتا رہی ہوں، دوسرے کو بتا رہی ہوں، تیسرے کو بتا رہی ہوں، اب میں نے کیا کیا، اپنی چھاگل میں خود ہی سوراخ کر دیا ہے۔ کس چیز کے ساتھ؟ ریاکاری کر کے۔ اب وہ نیکی میری رہی نہیں، تو نمازیں پڑھیں، اس کی حفاظت کریں، اللہ کے لیے پڑھی ہیں تو اللہ رب العزت اس کے آگے بیان کرے، کسی اور کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں کسی کو ترغیب دینی ہو، کسی کو بتانا ہو، کسی کو نیکی کی طرف راغب کرنا ہو تو اسے کہہ سکتے ہیں کہ دیکھو میں بھی 5 نمازیں پڑھتی ہوں، تو میری دوست نہیں ہے، تو بھی 5 نمازیں پڑھ، ہم دنیا میں اکٹھے ہیں، میں چاہتی ہوں جنت میں بھی ہم اکٹھے رہیں۔ یہ آپ کام کر سکتے ہیں، اس میں نمازوں کی حفاظت میں کوئی پرابلم نہیں آئے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے 5 ایسی چیزیں دی گئی ہیں جو مجھ سے پہلے انبیاء کو نہیں دی گئی۔ ان میں سے ایک چیز بیان کرتے ہوئے فرمایا ہر نبی اپنی خاص امت کے لیے مبعوث کیا گیا تھا، جبکہ مجھے پوری امت کے لیے یعنی رہتی دنیا تک کے لیے مبعوث کر دیا گیا۔ یعنی ایک خاص امت کی طرف وہ آتے تھے اور اس کے بعد اگلا نبی آ جاتا تھا، اللہ کے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، تو یہ تمام یعنی مجھے تمام انسانوں کی طرف مبعوث کیا گیا۔ یعنی مکہ کے اندر آپ دیکھیں حضرت یعقوب علیہ السلام کہاں تھے؟ کنعان میں تھے، اور حضرت یوسف علیہ السلام کہاں تھے؟ مصر کے اندر تھے، ٹھیک ہے نا؟ ایٹ اے ٹائم دونوں کیا تھے؟ پیغمبر بن گئے تھے۔ اب وہ مصر کے پیغمبر تھے اور وہ کنعان کے پیغمبر تھے۔ آج سے یہ نہیں ہے کہ صرف مکہ اور مدینہ کے پیغمبر ہیں، پورے ملکوں کے پیغمبر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ تو یہی بات بتائی جا رہی ہے کہ مجھے تمام انسانوں کی طرف مبعوث کیا گیا ہے۔ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ قَالَ أُوحِيَ إِلَيَّ وَلَمْ يُوحَىٰ إِلَيْهِ شَيْءٌ وَمَنْ قَالَ سَأُنزِلُ مِثْلَ مَا أَنزَلَ اللَّهُ۔ اور اس سے زیادہ ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے یا کہے میری طرف وحی کی گئی ہے، حالانکہ اس کی طرف کوئی چیز وحی نہیں کی گئی، اور جو کہے میں بھی ضرور اس جیسا نازل کروں گا جو اللہ نے نازل کیا ہے۔ یہاں 3 قسم کے لوگوں کا ذکر کیا جا رہا ہے، ان سے زیادہ اپنے حق میں ظالم کون ہو سکتا ہے؟ یعنی یہاں بتایا جا رہا ہے ایک تو وہ لوگ ہیں جو جھوٹ باندھتے ہیں، غیر اللہ کو اللہ کا شریک بنا دیتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ جھوٹ ہی ہے نا، کہ اللہ کے ساتھ یہ بھی اللہ کے شریک ہے، یہ درباروں والے، یہ پیر اولیاء، یہ باجیاں، یہ ولی بنے بیٹھے ہیں، یہ سارے کیا ہیں؟ یہ جھوٹ باندھ رہے ہیں۔ اللہ نے کہا کہ میرے سوا کوئی بھی تمہارا معبود نہیں ہے۔ پہلے قسم کے یہ لوگ ہیں جو اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں اور اپنی طرف سے حلال و حرام کے احکام واضح کر دیتے ہیں۔ گانا سننا کیا ہے؟ میں نے پہلے بہت دفعہ آپ کو بتایا کیا ہے، حلال ہے یا حرام ہے؟ حرام ہے۔ جب ہم اس کو سنتے ہیں تو ہم اس کو اپنے لیے کیا بنا لیتے ہیں؟ حلال بنا لیتے ہیں۔ ہم بھی اللہ پر کیا باندھ رہے ہیں؟ جھوٹ، نعوذ باللہ۔ اب دیکھیں سینوں میں ہمارے قرآن محفوظ ہو اور ہم کہیں کہ نہیں بھائی جائز ہے، سن سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، گناہ ہوگا تو دیکھا جائے گا، تو میں کیا کر رہی ہوں؟ اللہ پر جھوٹ باندھ رہی ہوں۔ حلال کو حلال سمجھے، حرام کو حرام سمجھے۔ اگر آپ نے حلال و حرام کے احکام واضح نہیں کیے اور اپنی مرضی سے ہی کوئی بات کر دی تو یہ کیا ہو گیا؟ آپ نے اللہ پر جھوٹ باندھا۔ اور جو دوسرے لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ نبوت کا جھوٹا دعویٰ کر لیتے ہیں۔ یعنی پہلی قسم کے لوگ کیا ہیں؟ جو اللہ پر دو باتوں میں جھوٹ بولتے ہیں۔ نمبر 1 کہ اللہ کے ساتھ اور بھی کئی معبود ہے، نمبر 2 کہ اللہ نے یہ حلال کیا یہ حرام نہیں کیا۔ یہ دونوں باتیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ اللہ پر جھوٹ بول رہے ہیں۔ یہ ایک قسم کے لوگ ہیں۔ اب دوسری قسم کے لوگ کیا ہیں؟ جو لوگ خود نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں کتنی دفعہ لوگ کھڑے ہو کے کہتے ہیں میں بھی نبی ہوں، ٹھیک ہے نا؟ آج بھی لوگ کھڑے ہو کے کہہ دیتے ہیں میں نبی ہوں، میرے پر قرآن نازل ہوا ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ دوسرے قسم کے لوگ ہیں جو اللہ پر جھوٹ باندھ رہے ہیں۔ تیسرے وہ لوگ ہیں جو دعویٰ کرتے ہیں کہ قرآن جیسا کلام ہم بھی پیش کر سکتے ہیں، جبکہ قرآن جیسا کلام کوئی بھی نہیں لکھ سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم سارے مل کر ایک آیت تو لکھ کر دکھاؤ، پھر بھی ایک آیت نہیں لکھ سکتے۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں میں بھی قرآن جیسا کلام پیش کر سکتا ہوں، میں بھی قرآن جیسا کلام بنا کر لکھ کر آ کر دکھا سکتا ہوں۔ تو اللہ کہہ رہے ہیں یہ تیسری قسم کے جھوٹ ہیں۔ یعنی 3 لوگ ہیں جو جھوٹے ہیں، ایک اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں، ایک نبوت کا دعویٰ کر کے جھوٹ باندھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم پر بھی وہی نازل کی گئی ہے، اور تیسرے قرآن جیسا کلام ہم بھی پیش کر سکتے ہیں، یہ بھی جھوٹ ہے۔ یہ ظالمانہ اعمال و حرکات انہی لوگوں سے سرزد ہوتے ہیں جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے۔
जिन्हें आखिरत पर यकीन नहीं है तो वो ये काम करेंगे। तो अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों के बारे में फरमाया कि जब मौत की शिद्दतों और सकरात में मुब्तला होंगे तो उस वक्त फरिश्ते कहेंगे कि अपनी रूहों को अपने जिस्मों से निकालो। तुम जो अल्लाह के बारे में यानी वलौ तरा इज़ ज़ालिमूना फी गमरातिल मौति वल मलाइकतु बासितु अयदीहिम अखरिजू अनफुसकुम, और जिस वक्त तू देखेगा, काश तू देखे जब जालिम लोग मौत की सख्तियों में होते हुए और अपने फरिश्ते उनकी तरफ हाथ फैलाए होते हैं और उन्हें कहते हैं निकालो अपनी जानों को, अल-यौम तुज़्ज़ौना अज़ाबल हून, आज तुम्हें जिल्लत का अजाब दिया जाएगा इसके बदले बिमा कुंतुम तक़ूलूना अलल्लाहि गैरिल हक़, जो तुम अल्लाह पर नाहक बातें बांधते थे, व कुंतुम अन आयातिही तस्तकबिरून, और अल्लाह की आयतों के साथ तकब्बुर करते थे। यानी ऐसे लोग जो अल्लाह पर झूठ बांधते हैं, नबूवत के झूठे दावे करते हैं, कुरान जैसे कलाम होने की बातें पेश करते हैं, ये लोग आखिरत पर यकीन नहीं रखते। इन्हीं के बारे में अल्लाह ताला कह रहा है कि काश तो इन लोगों को जब देखे कि जब मौत की सख्तियां, सकरात वाली मौत, शिद्दत वाली तकलीफें इनके ऊपर जारी होती हैं, तो फरिश्ते इनसे कहते हैं हाथों को फैलाकर अपनी रूहों को अपने जिस्मों से निकाल कर दो, तुम अल्लाह के बारे में नाहक बातें बनाते थे, अल्लाह की आयतों के साथ तकब्बुर। तकब्बुर क्या होता है? अल्लाह की आयतों के साथ जब अल्लाह का हुक्म आ जाए और मैं कहूँ मैं तो नहीं मानती, तो ये क्या किया मैंने? तकब्बुर किया। अल्लाह कह रहा 5 नमाजें फर्ज हैं, किसी भी सूरत में छोड़नी नहीं। मैं कहती हूँ मेरा दिल चाहेगा मैं पढ़ूंगी, मेरा दिल नहीं चाहेगा तो मैं नहीं पढ़ूंगी। फिर मैंने क्या किया? अल्लाह की उस आयत के साथ तकब्बुर किया। तो अल्लाह कहते हैं ऐसे लोगों के ऊपर मौत की शिद्दत आती है, मौत की सख्तियां आती हैं। मौत जब आती है तो ऐसे इनकी रूहें निकलती हैं जैसे कांटेदार झाड़ी पर मलमल का कपड़ा डाल दिया जाए और फिर उसे उतारा जाए तो कैसे उतरेगा? लीरो लीर होकर, चीरा चीर होकर हट जाएगा, खींचने से तार तार हो जाएगा। ऐसे ही उन लोगों की रूहों को जिस्मों से निकाला जाएगा जो अल्लाह की आयतों के साथ तकब्बुर करते हैं। तो अल्लाह ताला हमें ऐसे लोगों में शामिल ना करे। हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने जानबूझकर झूठ मेरी तरफ मंसूब किया वो अपना ठिकाना जहन्नुम में बना ले। यानी आपको पता नहीं है ये हदीस में है कि नहीं है, आपने कह दिया हाँ मैंने भी सुना है या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी बात की है, जबकि अल्लाह के नबी ने वो बात की ही नहीं है। तो उसने क्या किया? अल्लाह के नबी की तरफ झूठ को मंसूब किया, और जब आपने ऐसा काम किया तो आपका ठिकाना कहाँ है? जहन्नुम है। दूसरी हदीस में आता है, सलमा बिन अक्वा बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना जो कोई मेरी निस्बत वो बात बयान करे जो मैंने नहीं की। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कहा कि मुर्दा मर जाए तो उसके खड़े होकर सूरह बकरा पढ़ो। अल्लाह के नबी ने नहीं कहा कि मुर्दा मर जाए तो उसके ऊपर कुरान खानी करो। जो कोई कहे कि अल्लाह के नबी, अगर लोग वैसे कहते हैं भी हमारे खानदान वाले हमारे घर वाले करते हैं, अगर कोई कह दे कि ये अल्लाह के नबी भी ऐसा करते थे, अगर आप अपने खानदान की बात करते वो एक अलग बात है, ठीक है ना। अगर कोई वहां खड़े होकर कह दे ये अल्लाह के नबी भी ऐसे करते थे तो उसने क्या किया? झूठ बांध दिया। तो वो अपना ठिकाना आग में तलाश करे। यानी ऐसी बातें जो अल्लाह के नबी ने नहीं की, अल्लाह के नबी की तरफ मबूस कर दी जाए तो उसका ठिकाना जहन्नुम के सिवा कोई भी नहीं है। यहाँ जो अल-यौमा का लफ्ज इस्तेमाल हुआ इस आयत में कि आज के दिन, इससे मुराद जिस दिन जानें निकाली जाएंगी, यानी अल-यौमा तुज़्ज़ौना, आज के दिन उन्हें अजाब सख्त दिया जाएगा। किस दिन? जब जिस्म से जान निकाली जा रही होगी। तो जान आसानी से नहीं निकलेगी, सख्ती के साथ, तकलीफ के साथ, शिद्दत के साथ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब बंदा अपनी कब्र में रख दिया जाता है और उसके साथी उसे दफन करके वापस पलटते हैं तो अभी वो उनकी जूतियों की आवाज़ सुन रहा होता है कि उसके पास 2 फरिश्ते आ जाते हैं। यानी इतनी देर भी नहीं करते फरिश्ते आने में। अभी आपको मुर्दा, आप मुर्दा है समझ लें, अपने आप को ही रख ले कि मुझे कब्र के अंदर दफना कर मेरे साथी यानी मेरे अजीजों कारब जा रहे हैं, मैं उनकी आवाज सुन रही हूँ, अभी उनकी आवाज सुन ही रही हूँ कि फरिश्ते मेरे पास आ जाते हैं। वो उससे उठाकर बिठाते हैं, फिर उससे सवाल करते हैं कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक क्या कहते हो? वो कहता है कि मैं गवाही देता हूँ कि वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। फिर उससे कहा जाता है कि दोज़ख में अपने मकाम की तरफ देखो, देखो कि अल्लाह ताला ने इसके बदले तुम्हें जन्नत का मकाम अता कर दिया।
اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ہر انسان کا جہنم میں بھی ایک مقام رکھا گیا ہے اور جنت میں بھی ایک مقام رکھا گیا ہے۔ اگر انسان جنت والے کام کرتا ہے تو جہنم والا مقام اس سے دور کر دیا جاتا ہے، اس سے مٹا دیا جاتا ہے، اس کو ہٹا دیا جاتا ہے، اور اگر وہ جہنم والے کام کرتا ہے تو جنت والا مقام اس سے مس ہو جاتا ہے۔ اب قبر کے اندر اس کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے کہ اسے دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ یہ دیکھو تمہارا جہنم کا ٹھکانہ، لیکن تم نے بتا دیا کہ وہ اللہ کے رسول تھے اور اللہ کے بندے تھے، تو اب تمہارا جہنم کا ٹھکانہ تم سے ہٹا دیا گیا ہے، یہ دیکھو تمہارا جنت کا مقام تمہیں عطا کر دیا گیا ہے۔ چنانچہ وہ دونوں مقامات کو اکٹھے دیکھتا ہے اور رہا کافر یا منافق تو وہ کہتا ہے کہ مجھے کچھ نہیں معلوم کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون تھے۔ یعنی کافر تو کہہ دے گا کہ محمد کون تھے میں نہیں جانتا، میں تو وہی کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے۔ اس پر اسے کہا جاتا ہے کہ نہ تو نے خود سمجھا اور نہ تو نے کہیں سے پڑھا، سو اس کو اس کے دونوں کانوں کے درمیان لوہے کے ہتھوڑے سے مارا جائے گا۔ دونوں کانوں کے درمیان کون سی جگہ ہے؟ یہی جگہ ہے نا، لوہے کے ہتھوڑے سے۔ آپ ہیمر اٹھا کے دیکھ لیں، جیسے کیل ٹھوکا جاتا ہے، اگر کیل کو ٹھوکتے ہوئے آپ کے ہاتھ پہ آ کے لگے تو آپ کے ہاتھ کی وہ جگہ کالی ہو جاتی ہے، سن ہو جاتی ہے، اور درد کتنے دنوں تک رہتا ہے؟ جب تک وہ کالا نشان مٹ نہ جائے۔ یہ صرف آپ کو اچانک لگا ہے، اور جب کوئی مارنے والا مار رہا ہوگا وہ کوئی اچانک تو نہیں مارے گا، وہ تو زور سے ہی مارے گا نا۔ اب یہ کن کو مارا جا رہا ہے؟ جس نے کہا کہ جو لوگ جیسے کہتے تھے میں نے تو ویسے ہی کہہ دیا، مجھے تو نہیں پتا، میں نے نبی کے بارے میں مطالعہ ہی نہیں کیا، قرآن و حدیث کو پڑھنے کی کوشش ہی نہیں کی، تو اسے کہا جائے گا کہ اس کے دونوں کانوں کے درمیان لوہے کے ہتھوڑے سے مارا جاتا ہے، تو وہ ایک چیخ مارتا ہے، اس کی چیخ کو جنوں انس کے علاوہ سب ہی سنتے ہیں۔ چڑیا، پرندے، ٹھیک ہے نا، حیوانات، جتنی بھی مخلوقیں ہیں، حشرات الارض، یہ سارے اس کی چیخ کو سنتے ہیں۔ جنوں انس کو کیوں نہیں سنایا جاتا؟ حدیث میں ایک اور جگہ پر مفہوم میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہیں مردوں کی چیخوں کی آواز سنا دی جائے تو تم کیا کرو گے؟ اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے۔ اس لیے ہمیں اپنے مردوں کی آواز چیخنوں کی نہیں سنائی دی جاتی۔ تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ قبر کے اندر ایسے عذابوں سے محفوظ فرما دے۔ وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَىٰ كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اور بلا شبہ یقیناً تم ہمارے پاس اکیلے آئے ہو جیسے ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا۔ جب پہلی بار پیدا کیا ہمارے ساتھ کوئی تھا؟ اکیلے ہی ہم آئے تھے نا دنیا میں، ہمارے ساتھ کوئی اور بیبی تو نہیں آیا، ٹھیک ہے جڑواں بھی بچے ہو جاتے ہیں، لیکن پھر بھی بات تو وہ ہے کہ اکیلے اکیلے ہی ہے نا۔ جیسے تم اکیلے آئے تھے دنیا میں، میدان محشر کا بھی نقشہ کھینچتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اس دن بھی تم ہمارے پاس اکیلے اکیلے آؤ گے، اور پھر کیا ہوگا؟ وَتَرَكْتُم مَّا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ، اور اپنی پیٹھوں کے پیچھے چھوڑ آئے ہو جو کچھ ہم نے تمہیں دیا تھا۔ وَمَا نَرَىٰ مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمُ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ أَنَّهُمْ فِيكُمْ شُرَكَاءُ، اور ہم تمہارے ساتھ تمہارے وہ سفارش کرنے والے نہیں دیکھتے جنہیں تم نے گمان کیا تھا کہ بے شک وہ تمہارے حصہ دار تھے ہیں۔ لَقَدْ تَقَطَّعَ بَيْنَكُمْ وَضَلَّ عَنْكُمْ مَا كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ، بلا شبہ یقیناً تمہارا آپس کا رشتہ کٹ گیا اور تم سے گم ہو گیا جو کچھ تم گمان کرتے تھے۔ یعنی یہاں پر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے حضور ہم نے کیا ہونا ہے؟ اکیلے اکیلے پیش ہونا ہے، اور جیسے پہلی بار پیدا ہوئے تھے ویسے پیش ہونا ہے۔ پہلی بار جب ہم پیدا ہوئے تھے تو ہمارے جسم پر کوئی کپڑے نہیں تھے، ہم اس دنیا میں ننگے آئے تھے، اور جب ہم میدان محشر میں اللہ کی طرف لوٹ کر جائیں گے تب بھی ہمارے جسموں کے اوپر کوئی لباس نہیں ہوگا۔ حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو تم ننگے بدن، ننگے پاؤں اور بغیر ختنے کی حالت میں اٹھائے جاؤ گے۔ تو میں نے عرض کی اللہ کے رسول جب سب مرد و زن اکٹھے ہوں گے اور ننگے ہوں گے تو کیا ایک دوسرے کو نہیں دیکھیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے عائشہ معاملہ اس قدر سنگین ہوگا کہ کوئی کسی کی طرف دیکھے گا ہی نہیں۔ ہم میں سے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جب ہم عمرہ کرنے جاتے ہیں تو چہرے کا پردہ نہیں بھی کرتے تو کوئی بھی ہمیں نہیں دیکھ رہا ہوتا، ہر کوئی اپنے اپنے میں ہوتا ہے، بلا شک ہر کوئی اپنے اپنے میں ہوتا ہے، لیکن یہاں تو کوئی نفسا نفسی کا عالم بھی نہیں ہوتا، پھر بھی لوگ ایک دوسرے کو نہیں دیکھ رہے ہوتے۔ وہاں تو نفسا نفسی کا عالم ہوگا تو پھر کوئی کسی کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں کرے گا، یعنی کسی کو یہ ہوش ہی نہیں ہوگا کہ وہ کسی کی طرف دیکھ سکے، ہر ایک کو کیا ہوگا؟ اپنی پڑی ہوگی، آج میں کسی طریقے سے بچ جاؤں۔ اسی طرح حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبر تک ہر انسان کے ساتھ 3 چیزیں جاتی ہیں، یعنی آپ کو قبر میں دفنانے کے لیے 3 چیزیں آپ کے ساتھ جاتی ہیں۔ نمبر 1 مال،
नंबर 2 औलाद, नंबर 3 अमल। यानी माल जाता है, आपका माल कैसे जाता है, आपकी कोई ना कोई चीज, यानी देख लें खटोरा, जो चापाई है वो जा रही है, ठीक है, और आपकी औलाद में से, आपके रिश्तेदारों में से कुछ लोग जा रहे हैं, ये भी आपके साथ जा रहे हैं, और अमल भी जा रहा है। इसी तरह माल जो आपने अल्लाह के रास्ते में खर्च किया वो भी आपके साथ ही जा रहा है। यहाँ 3 चीजें आपके साथ जाती हैं, लेकिन माल तो उसको कब्र तक छोड़कर, माल और औलाद तो उसको कब्र तक छोड़कर लौट आते हैं वापस। अब कब्र के अंदर क्या चीज जाती है, आपके अमल। यानी जो चीज आपकी कब्र के अंदर जाएगी उस चीज की आपको ज्यादा जरूरत है। वो जो वाकया है ना कि एक शख्स घर में जा रहा था अपनी जॉब के ऊपर, यानी बहुत अमीरों के बीच शख्स था, जा रहा था, रास्ते में उसने अंगूर की रेहड़ी देखी, उसने अंगूर, उसे दिल चाहा, उसने अंगूर खरीदे और दोबारा गाड़ी मोड़कर घर रखने के लिए आया कि रात को आऊंगा, आराम से बैठकर तसल्ली से खाऊंगा, यानी अब तो मेरे पास वक्त नहीं है, रात को आकर तसल्ली से खाऊंगा। अब वो घर रखकर चला गया। रात को जब वो घर वापस आया, बीवी से कहा अंगूर तो ले आओ, कहा वो तो मैंने और बच्चों ने खा लिए, बच्चे ही नहीं है। उसके जहन में क्या आया, उसके जहन में फौरन आया कि आज मेरे होते हुए मेरा कोई ख्याल नहीं रख रहा, कल मैं इस दुनिया से चला जाऊंगा, फिर मेरा ख्याल कौन रखेगा। उस इतना अमीरों कबीर जायदादें थी उसकी, उसने कहा आज मेरा हिस्सा इन्होंने नहीं रखा तो कल जायदाद में से मेरा हिस्सा क्या रखेंगे ये। उसी वक्त गया, प्लॉट खरीदा, मस्जिद के लिए वक्त किया और मस्जिद की तामीर शुरू की कि मैं अपने लिए अपना अमल खुद लेकर जाऊं, कल मेरे पैसों से ये मुझे कोई अमल नहीं भेजेंगे। ऐसे ही है ना, माल तकसीम हो जाता है लेकिन किसी को ये फिक्र नहीं होती कि उस माल में से उसके बंदे के लिए भी कोई आखिरत का जरिया ही बना दे। आता कोई, हालांकि सदके में से, विरासत में से अल्लाह ने हुक्म दिया है कि विरासत का 1/3 हिस्सा वसीयत किया जा सकता है। तो यहाँ मैं हम सबको यही कहूँगी कि अगर आपको भी जिंदगी में कोई ऐसा मामला आए, आपके पास भी विरासत का सिलसिला है, तो आप अपनी 1/3 की वसीयत अल्लाह के रास्ते में कर जाएं, या फिर अपने हाथों से ही पहले अल्लाह के रास्ते में देते चले जाएं, क्योंकि आपके मरने के बाद आपकी औलाद ने या आपके घर वालों ने, मुमकिन है कि वो दे दें, मुमकिन है कि वो ना भी दे। तो अपना अमल आप खुद अपने साथ लेकर जाएं। तो अल्लाह ताला हमें ऐसी औलाद भी ऐसी दे जो हमारे मरने के बाद हमारा ख्याल रखने वाली हो। ख्याल कैसे रखेगी, नेकियां हमारे लिए भी साथ करती होगी इंशाअल्लाह। तो अल्लाह ताला हमें ऐसी औलादें नसीब फरमा दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी कहता है मेरा माल मेरा माल मेरा माल, हालांकि उसका माल तो सिर्फ 3 तरह का है। यानी आपका माल कितने तरह का है, 3 तरह का। जो आपने खाया वो आपका माल था, ठीक है ना। नंबर 1, जो आपने खाया और हजम कर लिया वो आपका माल ही है। नंबर 2, जो आपने पहना और बुसीदा कर दिया वो भी आपका माल है। नंबर 3, जिसे आपने सदका करके आगे भेज दिया वो भी आपका माल है। अब जो आपने तिजोरी में इकट्ठा करके रखा हुआ है वो माल आपका नहीं है, वो किसका है? जो तिजोरी में पड़ा वो माल किसका हो गया? फिर आप अभी मर जाएं, एग्जाम्पल है ना, मेरे पैसे पड़े हुए हैं अलमारी में, मैं मर जाती हूँ, अब वो मेरे किसी काम का है? ना मैं उसे खा सकती हूँ, ना मैं उसे पहन सकती हूँ, ना ही मैं उसे अल्लाह के रास्ते में दे सकती हूँ। अब वो माल किसका हो गया? विरासत, घर वालों का। तो 3 किस्म का माल मेरा है, चौथा माल मेरा नहीं है। इसलिए खाएं पिएं और साथ में अल्लाह के रास्ते में खर्च करें और अपनी बाज़ात पर भी लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह के रास्ते में खर्च करें। अल्लाह ताला हमें अपनी आखिरत बनाने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।